24 دسمبر معین اختر کی پیدائش کا دن۔ پاکستان میں مزاحیہ اداکاروں کا کنونس ایک نام کے بغیر بالکل ادھورا ہے، اور وہ نام ہے عہدۂ ساز شخصیت معین اختر کا۔ لازوال اداکاری سے اپنا نام ہمیشہ کے لیے مداحوں کے دلوں پر نقش کر دینے والا اداکار کی آج پیدائش کا دن ہے۔ 24 دسمبر 1950 کو کراچی میں پیدا ہونے والے معین اختر نے فنی سفر کا آغاز 16 سال کی عمر میں اسٹیج ڈراموں سے کیا۔ بڈھا گھر پہ ہے اور بکرا قسطوں پر نے معین اختر کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ ٹی وی پر انہوں نے انور مقصود اور بشرا انصاری کے ساتھ مل کر کئی شاہکار پروگرام پیش کیے۔ ان کی یادگار ڈراموں میں روزی، ہاف پلیٹ، شور ٹائم، اسٹوڈیو ڈائی، 50-50، آنگن ٹیرا، انتظار فرمائیں اور ای ٹرینس میں دیگر شامل ہیں، جس میں معین اختر نے ایسے کردار ادا کیے کہ جنہیں دیکھ کر نبو پر بے ساختہ مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ وہ ایک خوش گرفتار اور باکمال شخصیت کے حامل انسان تھے۔ مزاحیہ اداکاری ہو یا کمپیئرنگ، ان کا ہر انداز منفرد ہے۔ مختلف شخصیات کی پروڈی میں بھی معین اختر کا کوئی مقابلہ نہ تھا۔ یہ ان کے فن کا کمال ہی تھا کہ انور مقصود اپنے کہانیوں کو معین اختر کے بنا ادھورا سمجھتے تھے۔ معین اختر کو ان کے جہد بنکارانہ صلاحیتوں کی وجہ سے صدارتی تمغہ بلائے حسن کارکردگی سمیت کئی اہم قومی اور بین الاقوامی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ پاکستان کے لیے فخر کا باعث بننے والے معین اختر 2011 کو کراچی میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے تھے، لیکن ان کی یادیں آج بھی مداحوں کے چہروں پر موجود مسکراہٹوں میں زندہ ہیں۔